ख्वाजा एजाज अहमद भट्ट का शुमार हमारी सीनियर अफसानचा निगारों में होता है। उनका अफसानचा सुनते हैं। उन्वान है शैतान। फिरोजा जब वो घर पहुंची तो उसकी शलवार मुड़ी तुड़ी थी और गीली थी। माँ ने पूछा, बाहर बारिश हो रही है क्या? मगर फिरोजा ने जवाब नहीं दिया, चुपचाप खलाओं में तकती रही। जब मदरसे के मौलवी को पुलिस ने गिरफ्तार किया तो उसने अपने बयान में कहा, मैं पक्का मुसलमान हूँ, मेरा कोई कसूर नहीं, शैतान मेरे दिमाग पर सवार हो गया था। आबदा सबा का अफसानचा सुनते हैं। उन्वान है फितरत। अल्लाह गारत करे तेरी नंदों को, सारा दिन तुझसे काम करवाती रहती है, खुद क्यों नहीं करती? मैंने तुझे उस घर में ब्याहा है, बेचा नहीं है। अम्मा ने गुस्से में मेरी नंदों को सलवाते जी भर के सुनाई। तभी कमरे में चाय का कप उठाए भाभी दाखिल हुई। मेरे सामने कप रख ही रही थी कि छोटी बहन ने आवाज लगाई, भाभी प्लीज एक कप मुझे भी दे देना। मैंने भाभी की तरफ देखा और फिर छोटी बहन को मुखातिब किया, मैं इतनी देर से देख रही हूँ, भाभी मुसलसल काम किए जा रही हैं, थक गई होंगी, तुम खुद ही एक कप चाय बना लो, कितनी देर लगेगी? उसी वक्त अम्मा ने बुरा सा मुंह बनाया और कहा, कौन सा दिन भर पहाड़ तोड़ती रहती है, दो चार घर के काम है वही करती है। और मैं हैरत से अम्मा का चेहरा देखती रह गई। सलीम फारूकी का अफसानचा सुनते हैं। उन्वान है अजब माजरा। राजा को मर्रिख पर जाने का बहुत शौक था। बिलाखिर कंपनी की कुरानंदाजी में उसका नाम निकल आया। दीगर तैयारों के साथ मोबाइल पर मर्रिख रोमिंग पैकेज भी हासिल कर लिया ताकि फेसबुक और ट्विटर से लुत्फ लेता रहे। टूर ऑपरेटर ने वहां घूमने फिरने का भरपूर इंतजाम कर दिया था। शहर में अजान की आवाज पर चौंक गया कि यहाँ भी मुसलमान हैं। मस्जिद से नमाज पढ़कर बाहर निकल ही रहा था कि उसी मस्जिद में दूसरे फिरके की जमात शुरू हो गई। एक मर्रिखी से उसने माजरा पूछा। मर्रिख पर मस्जिद मुसलमानों की होती है, किसी फिरके की नहीं। सब्सक्राइब करने पर कोई पाई पैसा तो लगता नहीं है, फिर भी आप सोच रहे हैं, अरे भाई जल्दी से लाल बटन दबाकर घंटी के निशान पर क्लिक कर दे। दोस्तों से भी सब्सक्राइब करने का कहें। असगर शमीम का अफसानचा सुनते हैं। उन्वान है बच्चों का दिन। अम्मी, आज हम लोग यहाँ किस प्रोग्राम के तहत बर्तन धोने आए हैं? मेरी प्यारी बेटी, तुम्हें नहीं पता, आज बच्चों का दिन है और अभी वजीर आला साहब आएंगे,
تقریر کریں گے اور اسکول کے بچوں کو بہت سارے انعامات بھی دیں گے. اور امی وہ بچے جو اسکول میں نہیں پڑھتے ان کو انعام. بچے نے حسرت بھری نظروں سے ادھر دیکھتے ہوئے پوچھا. پہلا افسانچہ پیش خدمت ہے مشقت کی چکی. کیا ذلت بھری زندگی ہے، اس سے اچھا تھا وطن میں رہ کر محنت مزدوری کر لیتے، یہاں تو خواری ہی خواری ہے. نوید کی غصہ بھری بڑبڑاہٹ سن کر اکرم نے کہا، ایسی بات ہے تو تم یہاں لندن کیا کرنے آ گئے تھے، وہیں رہتے نا. نوید سر جھٹک کے بولا، بس دماغ خراب تھا میرا. پردیس میں محنت مشقت کرنا آسان نہیں، ہڈیاں تک نچڑ جاتی ہیں. آج نوید بہت گھنایا ہوا تھا. اس نے واپس وطن جانے کا فیصلہ کر لیا تھا. وہ اپنے روم میٹ سے اس بارے میں بات کر رہا تھا. وہ لوگ اسے سمجھانے کی کوشش کر رہے تھے لیکن وہ کچھ سننے کو تیار نہ تھا. یہ لوگ ابھی باتیں کر ہی رہے تھے کہ اسی وقت نوید کے موبائل کی بیل بجی. نوید نے کال ریسیو کی. چند منٹ بات کرنے کے بعد جب کال ختم ہوئی تو اس کے چہرے پر سنجیدگی تھی. تو کب جانے کا پروگرام ہے؟ اشر نے اسے گمسم دیکھ کے پوچھا. نہیں جا رہا. کیوں؟ بہن کی شادی طے پا گئی ہے. سسرال والوں نے بھاری جہیز مانگا ہے. پتہ نہیں اب کتنا عرصہ مزید مشقت کی چکی میں پسنا ہے. بہت اچھا. کیا تیکھا افسانچہ ہے بھائی، زبردست. ایک اور پلیز. بہت شکریہ، بہت خوبصورت. بہت شکریہ، بہت شکریہ. اپنا وطن. چودھری صاحب کے بچے بڑے ہوئے تو انہوں نے امریکہ کی خوشحال زندگی چھوڑ کے ہمیشہ کے لیے پاکستان جانے کا فیصلہ کر لیا. ان کے بچوں جمی اور ٹینا نے پاکستان جانے سے انکار کر دیا. آپ کو پاکستان جانا ہے جائیں، ہم دونوں نہیں جائیں گے، جمی نے کہا. لیکن وہ اپنا ملک، اپنے لوگ ہیں، ہم وہیں خوش رہ سکتے ہیں. ہوگا وہ آپ کا ملک لیکن ہمارا ملک یہ ہے جہاں ہم شروع سے رہے اور پلے بڑے ہیں. ہم اپنا ملک چھوڑ کے کہیں نہیں جائیں گے. لیکن چودھری صاحب کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ بچوں کا قائل کریں. لیکن کچھ نہیں ڈیڈی، آپ کو جانا ہے جائیں، ہم نہیں جائیں گے. کیسے نہیں جاؤ گے تم لوگ؟ میں زبردستی لے جاؤں گا. چودھری صاحب کو غصہ آ گیا. ڈیڈی آپ بھول گئے ہیں، ہماری ایک کال پہ آپ اریسٹ ہو چکے. چودھری صاحب نے اپنی نوعمر بیٹی کی زبان سے یہ سنا اور ہکا بکا رہ گئے اور بیچارگی سے بیوی کی طرف دیکھا. بیوی طنزیہ مسکراتی جیسے کہہ رہی ہو اسی دن کے لیے کہتی تھی بچوں کے بڑے ہونے سے پہلے پاکستان لوٹ چلو. بہت خوب. کرن صدیقی صاحبہ، آپ نے دونوں ہی افسانچے وہ ہماری دکھتی رگوں پہ جو ہے نا ہاتھ رکھ کر آپ نے سنائے ہیں. بہت شکریہ. بہت سرور بھائی، اگر 2 منٹ ہے تو ایک اور دکھتی رگ پہ ہاتھ رکھ دوں چھوٹا سا. چلیے 2 منٹ اور ہے. خلاف قانون. سلطان 10 سال بعد پاکستان آیا. اس کے بچے امریکہ میں پیدا ہوئے. سلطان کے والدین نے اب تک اپنے پوتا پوتی کو نہیں دیکھا تھا. ان کے شدید اصرار پر سلطان بچوں کو پاکستان اپنے والدین اور رشتہ داروں سے ملوانے لایا تھا. ایئرپورٹ سے باہر نکلتے ہی دنیا بدل گئی. نہ کوئی نظم و ضبط، نہ قانون کی پرواہ. جس کا جو دل چاہ رہا تھا کر رہا تھا. کوئی کہیں بھی تھوک دے، کچرا پھینک دے، کسی بھی جگہ گاڑی پارک کر دے، کسی کو کوئی پوچھنے والا نہیں تھا. ایئرپورٹ سے گھر کی طرف روانہ ہو گئے. سلطان نے گاڑی میں بیٹھتے ہی سگریٹ سلگا لی اور اپنے بھائی سے باتیں شروع کر دی جو ان سب کو لینے آئے تھے. سگریٹ ختم ہوئی، سلطان نے ٹوٹا باہر پھینک دیا. ڈیڈی، آپ نے سگریٹ سڑک پر پھینک دی؟ سلطان کا 6 سالہ بیٹا ارسلان حیرت سے بولا.
कोई बात नहीं बेटा, सुल्तान ने लापरवाही से कहा। लेकिन डैडी वहां अमेरिका में तो आप ऐसे नहीं करते थे। बेटा वहां ऐसा करना खिलाफ कानून है। तो डैडी क्या यहाँ ऐसा करना खिलाफ कानून नहीं है? तो लेकिन सुल्तान के पास इस सवाल का कोई जवाब नहीं था। वाह वाह बहुत वाह खूब, वाह, बिल्कुल बहुत आदाब खूब बहुत खूब। बिल्कुल। ये अच्छा सुल्तान था, को कहना बहुत चाहिए था जबरदस्त, ये ये तो बहुत अपना अच्छा था। मुल्क है।